واٹ این امیزنگ کمپوزیشن یٹ اگین، کتنی ہی خوبصورت کمپوزیشن ہے یہ، اس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے. واٹ آئی ایم مسنگ اوور ہیئر از کہ ان لوگوں نے یہ میوزک دیا ہوتا اور نصر فتح علی جو تھے وہ انہوں نے ان کے ساتھ کولیبریشن کی ہوتی تو کیا ہی شاندار ماسٹر پیس ہمیں ملتا. تو دا اونلی تھنگ آئی ایم مسنگ از دیٹ کہ ان لوگوں کا، دونوں کا آپس میں ایک ساتھ کام کرنا خدا کو منظور نہیں تھا، لیکن یہ ایک بہت ہی شاندار کمپوزیشن ہے. میں نے یہ قوالی کم از کم 100,000 مرتبہ تو ضرور سنی ہوگی. اٹ برنگز بیک آل دوز میموریز. 10-15 سال پہلے کی بات ہے، اس کے بعد میں نے نہیں سنی، لیکن اٹس سو امیزنگ کہ اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. سانسوں کی مالا میں سمروں میں پی کا نام، اٹس سو امیزنگ کمپوزیشن. ہیڈس آف، بہت خوبصورت کام ہے، بہت خوبصورت. بڑی محنت سے ان دونوں بھائیوں نے یہ کمپوزیشن بنائی ہے اور جتنی تعریف کی جائے اس کی کم ہے.